नाज़रीन, टर्की से बड़ी डेवलपमेंट सामने आ रही है। टर्की ने कहा है कि उनकी आर्मी गजा पीस मिशन का हिस्सा बनने के लिए तैयार है और फलस्तीनियों को सिक्योरिटी देने के लिए जो है वो तैयार है। तो ये एक बड़ी डेवलपमेंट है और गजा के अंदर जो फलस्तीनी रेजिस्टेंस है वो मुख्तलिफ एरियाज का दोबारा से यानी कंट्रोल इस तरह से हासिल कर रहे हैं कि जैसे इजरायली आर्मी जब वो पीछे पीछे हट रही है, विड्रॉ उन्होंने किया है, तो उन तमाम एरियाज के अंदर फलस्तीनी रेजिस्टेंस जो है वो अपना कंट्रोल दोबारा से रिगेन कर रहे हैं और पूरे गजा के अंदर जो बॉडीज की रिकवरी है मलबे से, उनकी जो रिकवरी है उसका जो प्रोसेस है उस वक्त जारी है। और इसी दरमियान बड़ी डेवलपमेंट यह है कि सेंटकॉम और टॉप यूएस जो कमांडर्स हैं, जो मिलिट्री लीडर्स हैं, उन्होंने गजा का दौरा किया है, साथ स्टीव विटकॉफ ने दौरा किया है और उसके बाद जो है वो बहुत सारी चीजें सामने आ रही हैं। अमेरिकन प्लानिंग्स क्या हो रही हैं, इजराइल की प्लानिंग्स क्या हो रही हैं और जो ट्रंप का गजा का रवेरिया प्लान है वो अंदर खाते जब उसके ऊपर क्या कोई काम हो रहा है उसके ऊपर कोशिश की जा रही है, क्योंकि अमेरिकन फौज का इजराइल में आना ऑन द नेम ऑफ पीस और सीज फायर को मॉनिटर करने के लिए और अब ये सेंटकॉम का दौरा करना गजा का, तो काफी सारे सवाल जब वो उठ रहे हैं। बट मीनवाइल नाज़रीन एक बड़ी एस्केलेशन जब वो लेबनान के साथ देखी जा रही है। लेबनान में फिर इजराइल ने अटैक किया है जिसके अंदर हिजबुल्लाह के जो फाइटर्स हैं उनको असैसिनेट किया गया है, तो हिजबुल्लाह का बड़ा सख्त रद्दमल आया है। उन्होंने कहा है कि अब ये जो हमले हैं ये इस तरह चल नहीं सकते हैं, अब इनको जो है वो कन्फ्रंट करना होगा और उन्होंने स्टेट को ये मैसेज जारी किया है कि अगर वो इसको कन्फ्रंट करने के लिए तैयार नहीं है तो फिर हमसे कोई गिला शिकवा जो ना किया जाए। हिजबुल्लाह सेज के इजराइल के अटैक्स कैन नॉट कंटिन्यू विदाउट कन्फ्रंटेशन। अब जो है वो इसको कन्फ्रंट करना होगा बिल्कुल इसी अंदाज के अंदर। इजरायली हमले जो है वो जारी नहीं रह सकते हैं कि वो बस हमले करते रहें और मुआहदे की हजारों खिलाफवर्जियां वो कर चुके हैं और लेबनीज गवर्नमेंट जो है वो उल्टा हिजबुल्लाह को प्रेशराइज कर रही है। तो ये मामला आगे मजीद बिगड़ने जा रहा है क्योंकि इजराइल जो है वो लेबनान में मजीद हमले जो है वो करने जा रहा है। इसी दरमियान सीरिया के मुस्तकबिल के हवाले से एक बहुत बड़ी मीटिंग जब वो होने जा रही है अंकारा के अंदर, जिसमें कौन कौन शरीक होगा। टर्की के फॉरेन मिनिस्टर, टर्की के डिफेंस मिनिस्टर, टर्की के इंटेलिजेंस चीफ शरीक होंगे और दूसरी तरफ से सीरिया के ये काउंटर पार्ट्स यानी उनके फॉरेन मिनिस्टर, डिफेंस मिनिस्टर और जो इंटेलिजेंस चीफ हैं वो तीनों शरीक होंगे। तो ये बहुत बड़ी मीटिंग सीरिया के मुस्तकबिल के हवाले से, जो इजरायली मुदाखलत है, जो एसडीएफ का मामला है, उस हवाले से बड़ी गैर मामूली मीटिंग जब होने जा रही है। इसी दरमियान हमास ने यह कहा है कि उनको अमेरिका से, ट्रंप से पर्सनल गारंटीज, ट्रंप ने पर्सनल गारंटीज दी हैं कि दोबारा बमबारी शुरू नहीं होगी। इजरायली मीडिया रिपोर्ट कर रहा है Trump gave personal guarantees to Hamas that Israel will not launch a new attack on Gaza। अब इन गारंटीज की क्या अहमियत है और पर्सनल गारंटीज, और क्या ट्रंप साहब ने खुद हमास लीडर्स को फोन करके क्या ये कहा, और स्टीव विटकॉफ अर्ज़ार है कि जैरेड कुशनर के जरिए ये बात डिलीवर की गई होगी। लेकिन इस दुनिया में जब सब कुछ हो रहा है और सारे जो कवानीन हैं, सारी अंडरस्टैंडिंग्स हैं वो तोड़ दी गई हैं और जेनोसाइड की गई है, उसके अंदर ये गारंटीज कितनी अहमियत रखती हैं वक्त बताएगा। मिस्र के जो सदर हैं उन्होंने ये कहा है कि गजा का जो एग्रीमेंट है उसको सिक्योरिटी काउंसिल की जो बैकिंग है वो होनी चाहिए। गाजा एग्रीमेंट मस्ट बी गिवन इंटरनेशनल लेजिटिमेसी थ्रू सिक्योरिटी काउंसिल, वहां पर ले जाकर इसको जब वो इस पर मोहर सबत होनी चाहिए ताकि एक बड़ा चेक जो है वो इजराइल पर रखा जा सके। देखिए ये जो कुछ इजराइल ने यहां पर जेनोसाइड किया है, अभी जब सीज फायर होगा और इवन जो इजरायली सोसाइटी है जब वो थोड़ा सा होल्ड बैक करेगी और सिट बैक करेगी और थोड़ा सा रिव्यू करेगी कि उन्होंने क्या किया है, आप देखिएगा ये जेनोसाइड जो है ना इसके असरात से कोई बच नहीं सकता है। एक वैसे भी एक इनफरादी शख्स को भी लें, अगर वो बहुत ज्यादा लोगों को मारता है तो आखिर में उसका अपना अंजाम क्या होता है। तो एक पूरी सोसाइटी और उनका एक ये सारा जेनोसाइड करना, इसके बहुत बड़े असरात उनके ऊपर खुद आएंगे और ये आने वाले थोड़े वक्त के अंदर आपको नजर भी आएंगे। और उससे पहले भी उनके दसियों हजार जो है वो जहनी मरीज बन चुके हैं। इसी दरमियान जो है वो गजा के अंदर मलबा हटाने का काम जो है वो तेजी के साथ जारी है। गाजा डिग्स आउट सिटी क्रूज क्लियर रबल एज सीज फायर होल्ड्स। तो मलबा हटाया जा रहा है लेकिन मलबा इतना ज्यादा है तो वो जो गलियां हैं या सड़कें हैं उनको वो थोड़ा बहाल करने की जब वो कोशिश कर रहे हैं। अच्छा, इसी दरमियान इजरायली मीडिया ये बता रहा है कि रिपोर्ट के मुताबिक हमास ने उन तमाम एरियाज को दोबारा अंडर कंट्रोल, वैसे उनके कंट्रोल में ही थे लेकिन जाहिर है कि वो सुरंगों में लड़ रहे थे, लेकिन अब वो सरफेस के ऊपर आकर उन्होंने उन सारे एरियाज का कंट्रोल ले लिया जहां से इजरायली फौज है वो पीछे हट रही है। इजरायली मीडिया सदर्न कमांड में इजरायली आर्मी ने क्लैरिफाई किया है कि हमास हैज रीगेन्ड कंट्रोल ओवर द गाजा स्ट्रिप, पर्टिकुलरली द पैलेस्टीनियन सिटीज एंड द टाउन्स। अच्छा जी, इसी दरमियान जो है वो इंटरनेशनल मीडिया वो इस वक्त भरपूर प्रेशर डाल रहा है कि उनको गजा के अंदर जो है वो अलाउ किया जाए और इजराइल और अमेरिका उनको अलाउ नहीं कर रहे हैं। तो वो पूरा प्रेशर डाल रहे हैं और मुतवक्के है कि वो गजा के अंदर दाखिल हों और इंसानियत के लिए बहुत जरूरी है कि इंटरनेशनल मीडिया वहां पर जाए, क्योंकि ये जो आपको सीज फायर नजर आ रहा है इसका बहुत बड़ी जो पीछे वजह है वो जो इजराइल का नैरेटिव वेस्ट के अंदर एक्सपोज हुआ है।
تو ریئل شوق اور ریئل ہارر ہمارے سامنے آئیں گے جب یہ انٹرنیشنل میڈیا غزہ میں جائے گا اور وہاں کی اجتماعی خبریں اور وہاں پر جو جینوسائیڈ ہوا ہے، جو ظلم ہوا ہے، اس کی مزید کہانیاں ہمارے سامنے آئیں گی اور اصل کہانیاں مزید آئیں گی. ریئل شوق ول اکر when hundreds of journalists from all over the world enter to document the extent of the comprehensive destruction in Gaza, the war crimes that were committed. تو ابھی تو یعنی ویڈیوز آتی ہیں، ساری چیزیں ہیں، لیکن تمام دنیا کا میڈیا وہاں پر جا کر مزید اس کو جو ہے وہ بیان کرے گا اور اس کو تصدیق کرے گا، اور بہت ساری چیزیں جو چھپی ہوئی ہیں، جو ظاہر اس طرح سامنے نہیں آ سکی، جو GHF کی سائٹ سے ہیں وہاں پر وہ جائیں گے، وہ شواہد جو ہے وہ دنیا کے سامنے پیش کریں گے. تو یہ بہت ضروری عمل ہے، اس لیے امریکہ اور اسرائیل ڈرتے ہیں کہ یہ اندر داخل نہ ہو، وگرنہ میڈیا سے کسی کو کیا مطلب. رشیا جو ہے وہ یوکرین میں الاؤ کر رہا ہے کہ مطلب اس کو روک رہا ہے کہ بھئی انٹرنیشنل میڈیا وہاں پر نہ جائے، ویسٹرن میڈیا ایک بھی جرنلسٹ کو انہوں نے ٹارگٹ نہیں کیا ہے. تو ساری جنگوں میں ہوتا ہے، میڈیا بھی جاتا ہے، ہیومینیٹیرین ورکرز بھی جاتے ہیں، ایڈ بھی تقسیم ہو رہی ہوتی ہے، کبھی یہ تو ایشو بنا ہی نہیں. جرنلسٹ اور یہ ہیومینیٹیرین ورکرز یہ تو کبھی ایشو بنا ہی نہیں. اور یہاں پر آپ دیکھیے کہ اس کو باقاعدہ معاہدے کا حصہ بنایا گیا ہے. یہ بڑا خطرناک معاملہ ہے، دنیا کو جس طرف لے جایا جا رہا ہے یہ بڑا خطرناک معاملہ ہے کہ اب ایسی چیزیں باقاعدہ معاہدوں کا حصہ بن رہی ہیں کہ کتنی روٹی جو ہے وہ ان کو ملے گی. تو اس کا مطلب طاقتور جو ہے وہ اس دنیا میں کمزور کے ساتھ کوئی بھی کچھ بھی کر سکتا ہے. تو یہ تو کوئی اچھا پریسیڈنٹ جو ہے وہ انسانیت نے اپنے لیے سیٹ نہیں کیا ہے. بہرحال اب اسی درمیان جو ہے وہ لندن کے اندر آج مظاہرے ہو رہے ہیں، یعنی بہت بڑی تعداد کے اندر وہاں پر پرو پیلسٹائن پروٹیسٹ ان لندن. تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ دنیا نہ پیچھے ہٹے گی، نہ بھولے گی، اور وہ فلسطین کے ساتھ کھڑے ہوگی. تو یہ جو بھی چالاکی کرنے کی کوشش کریں گے تو دنیا جو ہے وہ ساتھ کھڑی ہے. سٹیو وٹکوف سینٹ کام کا کمانڈر، اسرائیلی آرمی چیف اور باقی اور US ملٹری لیڈرز ہیں، انہوں نے غزہ کا دورہ کیا ہے. امیج آف وٹکوف اینڈ اسرائیلی آرمی چیف وزٹ ٹو غزہ اینڈ US سینٹرل کمانڈ کے جو کمانڈر ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں غزہ کا بھی دورہ کر کے واپس آیا ہوں اور میں اسٹیبلش کرنے جا رہا ہوں ایک کوآرڈینیشن سینٹر فار سپورٹ کہ پوسٹ وار جو پیریڈ ہے اس کو سٹیبلائز کیا جائے، صورتحال کو سٹیبلائز کیا جائے. اچھا اب ذرا یہ دیکھیے کہ امریکن سولجر جو ہیں have responded the calls to bring about peace in Middle East. امریکن فوجی جو ہیں وہ جناب اس وقت پوری طرح سے تیار ہیں مڈل ایسٹ میں امن لانے کے لیے. یہ سینٹ کام کے کمانڈر کی سٹیٹمنٹ ہے. تو یہ ابھی بہت ساری چیزیں جو ہے نا مطلب اب امریکن فوج جو ہے وہ مڈل ایسٹ میں امن لانے کے لیے ایک بار پھر تیار ہے. تو امن، جمہوریت، ہیومن رائٹس، یہ جب امریکہ لے کر آتا ہے تو پھر آپ کے سامنے یہ جو کچھ ہوا ہے تو کافی زیادہ یہاں پر معاملات ہیں کہ آگے کس طرف جائے گا. سٹیو وٹکوف جو ہے اس نے جیرڈ کوشنر کے ساتھ جو ویسٹرن وال ہے اس کا بھی وزٹ کیا ہے، ٹھیک ہے نا. تو ان دونوں شخصیات سے امن کی امید رکھنا یہ تو بہت بڑی غلطی ہوگی. اچھا اسی درمیان جو ہے وہ اور سینٹ کام دیکھیے، سینٹ کام اس وقت امن کے لیے تیار ہے اور بلکہ امن کو امپلیمنٹ کرے گی. دو انالیسز میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. الجزیرہ کی رپورٹ ہے، یہ جو گلوبل انٹینشن ہے، یہ جو دنیا کھڑی ہوئی ہے اور ابھی بھی کھڑی ہے اور ان کا مسلسل توجہ ہے غزہ کی طرف، یہ وہ بہت بڑا فیکٹر ہے جس نے ٹرمپ کو مجبور کیا اور آگے بھی یہ فیکٹر ٹرمپ کو مجبور کر رہا ہے کہ وہ اس معاہدے کو مزید آگے بڑھا کر رکھے. گلوبل اٹینشن آن غزہ، اسرائیلز آئسولیشن میک اٹ لائکلی سیز فائر ول سٹک. یعنی دو رپورٹس میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں. پہلی رپورٹ یہ ہے کہ بہت زیادہ اس کے چانسز ہیں کہ سیز فائر ٹرمپ کو آگے بڑھانا پڑے گا، چونکہ یہ جو گلوبل جو پروٹیسٹ ہو رہے ہیں، جو گلوبل اٹینشن ہے غزہ کے حوالے سے. دنیا میں اور بھی کرائسس ہیں اور بھی جنگیں ہو رہی ہیں، لیکن جس طرح دنیا فلسطین کے لیے نکلی ہے اور اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ دنیا میں جنگیں ہوتی ہیں، یہ جنگ نہیں ہے. یہاں پر ایک محاصرہ زدہ اور محکوم اور مظلوم لوگوں کو جو ہے وہ مارا جا رہا ہے ڈیفرنٹ ٹولز استعمال کر کے. تو اس لیے اس کانفلکٹ میں اور باقی دنیا کے کانفلکٹ کے اندر جو فرق ہے. اچھا جی، ایون مور گلوبل اٹینشن جو ہیں وہ آئیں گی اینڈ اسرائیل از ایون مور آئسولیٹڈ دین ان جنوری میں جب ٹرمپ آیا تھا اور سیز فائر ہوا تھا اور پھر دوبارہ اس نے الاؤ کر دیا تھا، تو تب جو گلوبل مومنٹم تھا اور جو اسرائیل کی آئسولیشن تھی اس کا لیول، اس کی سطح کچھ اور تھی. آج اسرائیل بھی زیادہ آئسولیٹڈ ہے، آج گلوبل اویئرنیس بھی زیادہ ہے، آج گلوبل مومنٹم بھی زیادہ ہے. سو اٹ از ویری امپورٹنٹ مومنٹ ان دا ہسٹری. پہلی بار جب آپ دیکھ رہے ہیں see first of all these recognitions happening for Palestinian statehood. پہلی بار بڑے ویسٹرن کنٹری جو ہیں وہ فلسطینی ریاست کو تسلیم کر رہے ہیں. یہ ایک بہت بڑا پریشر ہے امریکہ کے اوپر، کیونکہ وہ آلریڈی جو سٹانس لے رہا ہے وہ دنیا سے آئسولیٹڈ ہے. تو اب وہ اس آئسولیشن کو بریج کرنے کی اور کور کرنے کی جب وہ کوشش کر رہا ہے. سو دین یو سی کہ اسرائیل از سو آئسولیٹڈ آن دا انٹرنیشنل اسٹیج. تاریخ میں کبھی اسرائیل انٹرنیشنل اسٹیج کے اوپر اتنا آئسولیٹڈ نہیں ہوا. Then you see کہ Americans rushing to save the Israelis from themselves. یہ اسرائیلی جو اتنے حواس باختہ ہو چکے ہیں کہ اپنی قبریں خود کھود رہے ہیں ان اقدامات سے.
تو امریکنز آر رشنگ ٹو سیو اسرائیلیز فرام دیم سیلوز، خود اپنی قبریں کھود رہے ہو، امریکنز ان کو بچانے کی جو وہ کوشش کر رہے ہیں، کیونکہ اس جینوسائیڈ کو جاری رکھنے کا مطلب یہ ہے کہ ان کا ٹوٹل کولیپس فرام گوئنگ آل دا وے ان دس جینوسائیڈ اینڈ لوزنگ آل دا لیجیٹیمیسی ورلڈ وائڈ، یعنی اس میں اب مزید آگے بڑھنے کا مطلب یہ ہے کہ تمام لیجیٹیمیسی اور جو تمام اتحادی ہیں وہ بھی بالکل جو پیچھے ہٹنا پڑے گا، بالکل پیچھے ہٹنا پڑے گا. تو امریکنز یہاں پر سیو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور یہ بات خود ٹرمپ نے فاکس نیوز میں بتائی کہ میں نے نیتنیاہو کو کہا کہ ساری دنیا سے نہیں لڑا جا سکتا، اور اسرائیل جو ہے وہ آئسولیٹڈ ہے اور میں اس کو آئسولیشن سے بچانے کی کوشش کر رہا ہوں. So I think all these factors have more or less played for Trump to also make his own calculations and intervene this time. تو یہ وہ سب سے بڑا فیکٹر تھا، one of the big factor، کہ جس نے ٹرمپ کو مجبور کیا اور اس نے اپنی کیلکولیشنز کو ری اسیس کیا اور اس کو مجبور کیا کہ وہ انٹروین کریں. وگرنہ دیکھیں نا، جو صرف لوگوں کو مار رہے ہیں، سسٹمیٹکلی مار رہے ہیں، اور ان کا واضح مقصد جو ہے وہ فل آکوپیشن ہے، فلسطینیوں کو ڈسپلیس کرنا ہے، وہ کیوں سیز فائر کریں گے؟ وہ کیوں امداد جو اندر جانے دیں گے؟ تو اس لیے یہ ان کے جو مقاصد تھے وہ اس کے بالکل یہ خلاف یہ ہو رہا ہے، اور اس لیے ٹرمپ نے جو ہے وہ ری اسیس کیا اپنی کیلکولیشنز کو، اور اسٹریٹجیکلی اس کو انٹروین کرنا پڑا ہے، بیکاز ہی وانٹس ا ریپوٹیشن ایز ا پیس میکر، اور اس کے اپنے لیے ضروری تھا کہ وہ یہاں پر کچھ نہ کچھ ایسا کرے کہ وہ اپنی ریپیوٹ جو بچا سکے، جو کہ ظاہر بہت حد تک ایکسپوز ہو گئی ہے. اگر یہ دیکھیے جیسے ٹرمپ جو ہے وہ جنوری میں آیا ہے اور اس نے سیز فائر کروایا ہے، اگر وہ دوبارہ یہ جنگ نہ چھڑنے دیتا تو میرا نہیں خیال کہ وہ زیادہ ایکسپوز ہو پاتا، ٹھیک ہے نا. تو سب سے بڑا یہ معاملہ تھا، اس نے رکوا دیا تھا، تو وہ پھر جیسے اپنا نیریٹو لے کر چلتا وہ برے طریقے سے ایکسپوز ہوا ہے. سو ایڈیشنلی ہم ایک ری الائنمنٹ جب وہ دیکھ رہے ہیں، یہ بات بڑی امپورٹنٹ ہے، اور یونٹی دیکھ رہے ہیں کہاں؟ امنگ آل دا ایکٹرز اسپیشلی ان دا ریجن انکلوڈنگ جی سی سی کنٹریز. تو دیکھیں نا، جی سی سی نے حماس کی جو شرائط تھی ان کی سپورٹ میں سٹیٹمنٹ جاری کی، تو ریجن کے اندر جو یونٹی آ رہی ہے، جو ایک ری الائنمنٹ ہو رہی ہے، یہ ایک بہت امپورٹنٹ فیکٹر ہے، ٹھیک ہے نا. ریجن بھی جو ہے وہ ری اسیس کر رہا ہے. اچھا، تو یہ ایک رپورٹ ہو گئی. دوسری طرف جو ہے یہ خدشہ برقرار ہے امریکہ اور اسرائیل کے ریکارڈ کو دیکھتے ہوئے کہ وہ دوبارہ سے بمبنگ شروع کر دیں گے. ٹرمپس عرب امریکن بیکرز ہیل غازہ ڈیل بٹ وری اٹ ول ناٹ ہولڈ. تو جو عربز امریکن ہیں، امریکہ میں جو رہتے ہیں، انہوں نے ان کی جو آرگنائزیشن ہے، کونسل ہے، اس نے جو وہ اس کی تعریف کی ہے، اس کو ویلکم کیا ہے، لیکن ساتھ خطرے کا اظہار کیا ہے کہ یہ ہو سکتا ہے یہ ڈیل قائم رہتی یا نہیں رہتی. تو یہی خطرہ جو وہ سب کو ہے. تو یہ دو پرسپیکٹو ہیں کہ ایک مجبوری ہے ٹرمپ کی کہ وہ اس کو آگے بڑھائے، اور اسٹریٹجیکلی اور امریکن انٹرسٹ میں بھی یہی ہے کہ وہ سیز فائر کو وہ آگے بڑھائے. لیکن ظاہر ہے کہ اسرائیل کا جو کنٹرول، ابھی دیکھیں نا، جیرڈ کشنر اور اسٹیو وٹکوف دونوں سب سے بڑے کردار ہیں امریکن ایڈمنسٹریشن کے، اور دونوں بہت بڑے زائنسٹ ہیں. ایون روبیو کو آپ دیکھ لیں تو، اور خود ٹرمپ کو آپ دیکھ لیں. تو اس لیے یہ فیئر جو ہے وہ جائز ہے. ہیرٹس نے ایک ہیڈ لائن لکھی ہے، لائف ان غازہ ول ناٹ ویٹ فار دا ہولز ان ٹرمپس پلان ٹو بی کلوزڈ. یعنی ٹرمپ کے پلان کے اندر جو بہت سارے گیپس ہیں، بہت سارے ہولز ہیں، بہت ساری خرابیاں ہیں، تو غزہ کے اندر جو لوگوں کی حالت ہے وہ انتظار نہیں کرے گی کہ پہلے یہ ہولز ہے وہ بھر جائیں، پہلے یہ خامیاں جب وہ دور ہو جائیں. ان کو فوری مدد کی، ان کو فوری سپورٹ کی، اور ان کو فوری ہیل کرنے کی جو ہے وہ ضرورت ہے. یہ ہیرٹس لکھ رہا ہے. اچھا، وہ جو نوبیل پیس پرائز ملا ہے وینزویلا کی اس لیڈر کو، جو اسلامک امریکن کاؤنسل ہے امریکہ میں، اس نے اس کو کنڈیم کیا ہے اور اس کے خلاف سٹیٹمنٹ جاری کی ہے کہ ایک اینٹی مسلم بھی ہے وہ خاتون، اور پرو فاشسٹ، اس کو نوبیل پیس دینا، تو اس کے پر وہ ایک کنڈیمنیشن بھی آئی ہے. تو اب چونکہ اس کی بہت ساری چیزیں سامنے آ رہی ہیں تو بہت سارے سوالات جب اٹھ رہے ہیں، کیونکہ جب اس کا نام اناؤنس ہوا تو دنیا میں بہت سارے جو اس کو جانتے بھی نہیں تھے کہ یہ کون ہے. تو بہرحال ٹرمپ کو دیا جاتا تو بہت بڑا مذاق تھا، تو اب وہاں پر بھی ان کو جسٹیفیکیشن دینی چاہیے کہ اس کو جب وہ کیوں دیا ہے. اچھا، بہرحال آگے بڑھتے ہیں. تو ٹرکش ملٹری ریڈی ٹو جوائن اینی غازہ سیز فائر مشن. لیکن سوال سب سے بڑا یہ ہے کہ بھائی وہ فوج اندر جائے گی تو کیا اس کا رول ہوگا؟ کل کو اگر اسرائیل حملہ کر دیتا ہے تو پھر وہ فوج کیا کرے گی؟ تو ابھی اس میں بہت سارے اف اینڈ بٹس جو ہے وہ موجود ہیں. تو دیکھتے ہیں معاملات کس ڈائریکشن کے اندر جائیں گے. ٹرکی اور امریکہ کے درمیان جو ٹریڈ ہے وہ $100 بلین تک بڑھانے کا پلان بنایا جا رہا ہے. ٹرکی اینڈ یو ایس ڈرافٹ نیو روڈ میپ ٹو ریچ $100 بلین ٹریڈ گول. تو یہ اچھا ہے، اس طرح سے ان ملکوں کا امریکہ کے اوپر جو انفلوئنس ہے اس کے اندر اضافہ ہوگا. تو یہ اچھی ڈیولپمنٹس ہیں. اور پھر دیکھیے عربز اور رشیا کے درمیان جو ریلیشن ہے وہ مزید گہرا ہو رہا ہے. سعودی عربیہ کی پہلی ڈائریکٹ فلائٹ رشیا کے لیے وہ آج پہنچی ہے اور وہاں پر ان کا زبردست استقبال ہوا ہے. فرسٹ ڈائریکٹ فلائٹ فرام سعودی عربیہ ٹو رشیا لینڈز ان ماسکو. اور ان کو رشین جو چاکلیٹ ہے
फेमस, उसके साथ उनका इस्तकबाल किया गया है। रशियन और सऊदी फ्लैग जो है तमाम स्ट्रीट्स के ऊपर अवेज़न किए गए थे। तो अरब समिट जो है वो होने जा रहा है, ये बड़ा क्रूशल होगा, यानी इधर ये सारे वाकयात मिडिल ईस्ट में हो रहे हैं और उधर अरब समिट जब वहां पर हो रहा है, तो ये जरूरी है कि अरब अब देखिए ये खुद रशिया को कह रहे हैं कि भाई सीरिया के अंदर उसकी प्रेजेंस जो है वो होनी चाहिए। तो इसी दरमियान आप देखिए एक और बड़ा वाकया हुआ है, वियतनाम और नॉर्थ कोरिया, उनकी जनाबे अली एक डिफेंस डील जो है वो साइन हो गई है। ये एक बहुत बड़ा लम्हा है और 20 साल के बाद वियतनाम के किसी लीडर ने नॉर्थ कोरिया का दौरा किया आफ्टर 20 ईयर्स, और वहां पर मिलिट्री कॉपरेशन, डिफेंस, ज्वाइंट वर्क बिटवीन फॉरेन मिनिस्टर्स, हेल्थ सेक्टर, ट्रेड पैक्ट ऑफ चैंबर्स ऑफ कॉमर्स एंड मीडिया पार्टनरशिप, और ये सारी हुई है, और जिसमें डिफेंस डील सबसे ऊपर है और नीचे ये सारा कॉपरेशन बढ़ाया जाएगा। और वियतनामीज लीडर ने नियरली 20 ईयर्स के बाद जब दौरा किया है, और 2025 को वियतनाम और नॉर्थ कोरिया ने फ्रेंडशिप ईयर जब करार दे दिया है। अब एक तरफ तो ये खबर है कि दोनों का एग्रीमेंट साइन हुआ है, लेकिन इसमें दूसरी खबर भी है, और वो बड़ी खबर ये है कि देखिए ये तमाम मुल्क जिनका फोकस इकोनॉमी है वो अब डिफेंस के ऊपर फोकस कर रहे हैं। अल्जीरिया ने जैसे $25 बिलियन की अपनी हिस्ट्री की सबसे बड़ी, और जो उसके इर्द गिर्द के मालिक हैं उसमें सबसे बड़ा डिफेंस बजट अब अल्जीरिया का हो गया। तो वहां पूरा जो रीजन है उसका बैलेंस बिगड़ने जा रहा है अल्जीरिया की इस बजट के साथ। तो ये देखिए ये सारे वियतनाम मुल्क के बारे में आप अच्छे तरीके से जानते हैं, ज्यादा फोकस इकोनॉमी के ऊपर है, सारी चीजें दुनिया की इंडस्ट्रीज यूरोप की, अमेरिका की वहां पर लगी हुई हैं। इन मुल्कों को भी अगर जरूरत पड़ रही है कि ये जाकर कोई ऐसी डिफेंस गारंटीज हासिल कर रहे हैं, मिलिट्री कॉपरेशन को बढ़ा रहे हैं, उधर फोकस कर रहे हैं, और नॉर्थ कोरिया जैसे मुल्क के साथ जो बिल्कुल यानी वेस्ट के साथ पंगा लेकर बैठा हुआ है, तो वियतनाम अगर उसके साथ जाकर डील कर रहा है, यानी उनके कोई ताल्लुकात भी नहीं है, 20 साल के बाद दौरा हो रहा है और फिर उसके बाद डिफेंस डील हो रही है। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि दुनिया में हर मुल्क जो है वो अपने आप को इनसिक्योर जो है वो फील कर रहा है, और उसको लग रहा है कि भाई अब इकोनॉमी नहीं, अब ये सिर्फ नहीं, बल्कि असल जो बात है कि अब वो मिलिटरीली अपना दिफा करेगा, कोई सिक्योरिटी गारंटीज ये वो नहीं, मिलिटरीली जो है अपना दिफा किया जाएगा। इसलिए मिलिटराइजेशन जो आपको पूरी दुनिया में नजर आ रही, यानी वो मुल्क जो प्योरली यानी वो फोकस करते हैं अपनी इकोनॉमी के ऊपर और इंडस्ट्रीज और ये, वो भी अब जो है वो डिफेंस डील जाकर कर रहे हैं और अपने डिफेंस बजट जो है वो बढ़ा रहे हैं। तो इसकी वजह क्या है? इसकी वजह यह है कि अमेरिका और इजराइल ने जो धज्जियां उड़ाई हैं तमाम इंटरनेशनल रूल्स की, और यूरोप ने जो उसके ऊपर साइलेंस दिखाई है, ये उसकी बुनियादी वजह है कि अब तमाम मुल्क इनसिक्योर फील कर रहे हैं। और फिर फाइनेंशियल जो सिस्टम इन्होंने कोलैप्स किया है, जो रशिया के $300 बिलियन इन्होंने फ्रीज किए, उससे जो इंटरनेशनल सिस्टम था उसके ऊपर भी एतमाद दुनिया का उठ गया है। और जो कुछ गजा में हुआ है और अब वेनेजुएला में होने जा रहा है और जो ईरान के साथ हुआ है, इसने बिल्कुल एतमाद जो है दुनिया का चिकनाचूर कर दिया, और अब दुनिया जो है वो मिलिटराइजेशन की तरफ बढ़ रही है। इसलिए ये कोई अच्छा अमल नहीं है और काफी ज्यादा इसका फॉलोआउट अभी आगे आएगा। तो ये इस वक्त की ताजा तरीन सूरत हाल आपके साथ शेयर की, आपने राय जरूर आगाह करें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज।